बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अयूब खान ने अपने दौरे हुकूमत में नेपाल का सरकारी दौरा किया था, तो उसकी याद में नेपाल हुकूमत ने अपने सबसे बड़े पार्क का नाम अयूब पार्क रख दिया था। और आज उसकी ये हालत थी कि मुहाजिरीन की मासूम बच्चियां 5 रुपए के इवज जिस्म फरोशी करके अपने घर का खर्चा चलाने पर मजबूर थी। अयूब पार्क जिस्म फरोशी का अड्डा बना हुआ था। वो मैंने सारी सूरत हाल देख कर वहाँ ये काम बंद करवा दिया था और सब मुहाजिरों को अपने पास से घरेलू अखराजात देने शुरू कर दिए थे। जो पैसे मुझे हाजी मस्तान और यूसुफ पटेल ने दिए थे, उनकी बेहतरीन खर्च करने की जगह यही थी। लेकिन जब मैं वहां से वापस आ गया तो पार्क भी वही था, मुहाजिर भी वही, हुकूमत भी वही थी, सफ़ीर भी वही था, जिन्होंने अपनी बेहिसी की एक मिसाल कायम कर दी थी। मगर जो रकम उन दोनों ने मुझे दी थी वो मुहाजिरों की निस्बत बहुत कम थी। लिहाजा उसी रात मैंने हाजी मस्तान को कॉल की और यहाँ मुहाजिरों की सूरत हाल बताई और कहा कि वो और यूसुफ खुद आकर या अपना नुमाइंदा भेजकर सारी सूरत हाल का पता लगवा सकते हैं। हाजी ने पहले तो मुझे हैरियत से नेपाल पहुंचने पर मुबारक दी, फिर कहा रात को वो यूसुफ से बात करके तुम्हें बता देगा। अगर यूसुफ ना भी माना तो मैं खुद इस कार्य खैर में हिस्सा ज़रूर डालूंगा, और कहा कि रोज़ाना रात 11 बजे मैं और यूसुफ तुम्हें कॉल किया करेंगे। उससे अगले दिन हाजी मस्तान का काबिल एतमाद आदमी, जिसने मुझे भी देखा हुआ था, 50 लाख लेकर मेरे होटल पहुंच गया और कहा कि 30 लाख हाजी मस्तान की तरफ से और 20 लाख यूसुफ की तरफ से। उसने सिर्फ चाय पी और वापस जाने की इजाज़त चाही तो मैंने कहा कि सुबह चला जाए, मगर उसने कहा कि जिस जहाज़ से आया है उसी से उसकी वापसी की टिकट है। और उन दोनों ने कहा कि मज़ीद पैसों की ज़रूरत पड़े तो कॉल कर दे। अब मेरे पास इतनी रकम आ गई थी कि मैं खुले हाथों मुहाजिरीन की मदद की स्कीम शुरू कर सकता था और उनको अपने हाथ में लेकर अपने मतलब की मालूमात भी ले सकता था। चनाचे मैंने अपने ग्रुप को कहा कि वो उन सब मुहाजिरीन की फहरिस्त तैयार करें। फहरिस्त तैयार हुई तो उसमें कुछ मुहाजिर मिस थे। जब मैंने उनके मुतल्लिक पूछा तो उन्होंने कहा कि 1-2 दिन में वो सब को मुझसे मिलवा देंगे। अगले रोज़ मैं सफारत खाने पहुंचा तो वहाँ बोर्ड लिख कर आवेदन कर दिया गया था कि ज़रूरतमंद मुहाजिर अपना नाम पता और मुकम्मल कवायफ दर्ज करवाएं और उसके बाद उनकी अर्जेंट ज़रूरत को पूरा किया जाएगा। लोग धड़ाधड़ नाम लिखवा रहे थे। मेरे पहुंचने पर लिखने वालों ने मना करने के बावजूद मुझे उठकर सलाम किया। मैं एम्बेसी में दाखिल होने लगा तो सब गार्ड ने मुझे सैल्यूट किया। पीए के पास गया तो उसने उठकर मुझे खुशामदीद कहा और अर्जेंट सफ़ीर को इतला दी। सफ़ीर ने मुझे फौरी अंदर बुलाया। उसके पास फर्स्ट और सेकंड सेक्रेटरी बैठे हुए थे। सफ़ीर ने उनसे मेरा बतौर मुहाजिर तारफ़ करवाया। यह महज मुझे दिखाने के लिए था। गार्ड के मार खाने के बाद सफ़ीर ने उनको मेरे मुतल्लिक बता दिया था। सफ़ीर तो खामोश बैठा रहा, लेकिन सेकंड सेक्रेटरी, जिसका असल ओहदा मैं मजबूरी के तहत बता नहीं सकता, बोला यह क्या तमाशा हो रहा है। इस रोज़ तुमने गार्ड को मारा और आज मुहाजिरों को इमदाद देने का ऐलान किया जा रहा है। यह एम्बेसी के कामों में सरीहन दखल अंदाजी है। मैंने जवाब दिया कि गार्ड को तो उसकी बदतमीज़ी की वजह से मार पड़ी थी और जो मुझसे बदतमीज़ी करेगा उसका बिला तहसीस यही हशर होगा। जहाँ तक मुहाजिरों को इमदाद देने का ताल्लुक है तो इमदाद देने वाले का कहीं नाम नहीं लिखा हुआ, लेकिन दर हकीकत कुछ बाअसर लोग मेरे ज़रिए से उनकी मदद कर रहे हैं। सेकंड सेक्रेटरी बोला कि वो लोग एम्बेसी के ज़रिए मुहाजिरों की इमदाद क्यों नहीं कर रहे। तो मैंने कहा कि इसका जवाब आप उन लोगों से ही पूछो। वैसे मेरी मालूमात के मुताबिक मुहाजिरीन के लिए आने वाली इमदाद भी सीधा खटमंडो के बाज़ार में पहुंच जाती है। मेरी ये बात सुनकर दोनों सेक्रेटरी बोले हम इस इल्ज़ाम की पुरजोर तरदीद करते हैं। उनकी आवाज़ में कभी कभी सफ़ीर की आवाज़ भी शामिल हो जाती थी। उनके खामोश होने के बाद मैंने कहा कि अब तक इस एम्बेसी में जो भी धांधलियाँ हुई हैं मैंने उनके ठोस सबूत हासिल कर लिए हैं। सेकंड सेक्रेटरी बोला क्या तुम भूल गए हो कि इस वक्त तुम कहाँ बैठे हो और किन से बात कर रहे हो। मैंने इत्मीनान से जवाब दिया कि मैं पाकिस्तानी सफारत खाने यानी पाकिस्तान की सरजमीन पर बैठा हुआ हूँ और तुम जिस महकमे से सिफारिश के ज़रिए सफारत खाने में आए हो वो सब जानता हूँ और जो तुमने धांधलियाँ की हैं वो सब जानता हूँ और मैंने मुफस्सल रिपोर्ट भी तैयार कर ली है और पहली डाक में वो रिपोर्ट मैं पाकिस्तान भी भेज रहा हूँ। ये कहकर मैं उठ खड़ा हुआ और इतनी ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया कि वो तीनों अपनी कुर्सियों से उछल पड़े। क़ारीन, ये वाक़यात मैं इसलिए लिख रहा हूँ ताकि काले चोरों के काले करतूतों को सामने ला सकूँ। भारत में तो मुझे दुश्मन मुल्क से नबर्द आजमा होना था, मगर यहाँ आस्तीन में छुपे सांपों को बेनकाब करना था जो सिर्फ अपने ज़ाती मफाद की खातिर हर बुरा काम कर गुजरते थे और पाकिस्तान को बदनाम कर रहे थे। मेरे तलख रवैये या सफ़ीर की सियासत
یا پھر کسی اپنی ذاتی وجہ کی بنا پر وہ دونوں شام کو میرے پاس ہوٹل میں آئے۔ لابی میں مہاجروں سے بات چیت کر رہا تھا، ان کو بٹھا کر ان کے لیے چائے کا کہہ کر میں دوبارہ مہاجروں سے محو گفتگو ہو گیا۔ تقریباً 1 گھنٹہ کی مہاجروں سے میٹنگ کی۔ اس دوران وہ بار بار اپنی گھڑیوں کی طرف دیکھتے رہے۔ مہاجروں سے فارغ ہو کر میں ان کے پاس جا بیٹھا۔ وہ دونوں اٹھ کر ملے اور بغیر اجازت آنے کی معذرت چاہی اور اپنے سخت رویے کو بھول کر آئندہ میرے ساتھ تعاون کا وعدہ کیا۔ میں نے کہا کہ جو رپورٹ میں نے تیار کی ہے وہ ہر حال میں پاکستان جائے گی۔ ہاں، اگر وہ اس بات کی تحقیق کر کے مجھے رپورٹ دیں کہ UN کے دیے گئے سامان بازار میں کون فروخت کرتا ہے تو وہ بھی رپورٹ پاکستان بھجوا دوں گا۔ انہوں نے 2 دن کا ٹائم لیا۔ 2 دن بعد انہوں نے 2 گارڈز کے نام دیے اور رپورٹ بنا کر دی کہ یہ اس میں ملوث ہیں۔ میں نے رپورٹ لی اور پڑھا اور اس میں مزید شامل کیا کہ اگر گارڈ اس میں ملوث ہیں تو اس سے پہلے تحقیق کیوں نہیں کی گئی، جبکہ سفیر کو سب پتہ ہوتا ہے کہ کہاں کہاں سے امداد آ رہی ہے، کس تاریخ کو آ رہی ہے، متعلقہ لوگوں کو ملی ہے یا نہیں۔ میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ اس میں گارڈز کے ساتھ اوپر والے بھی ملے ہوئے ہیں۔ یہ سب کی ملی بھگت ہے۔ میرا کام تھا سچ اور رپورٹ بھیجنا، وہ میں نے کر دیا۔ اب آگے فیصلہ کرنا آپ کا کام ہے۔ اور ساتھ میں نے 20,000 کمبلوں کا بھی ذکر کیا اور جس دکان پر یہ سامان فروخت ہوتا تھا ان کی رسیدیں بھی ساتھ بھجوا دی۔ میں نے ڈاک کا مہر لگا تھیلا لیا، اس میں ڈاک رکھی، تالا لگایا اور اپنے سامنے سفارت خانے کے باکس میں رکھوا کر بیٹھ گیا۔ جب ڈاک والی گاڑی آئی اپنے سامنے ڈاک رکھوائی اور ڈاک والی گاڑی کے ڈرائیور کے ساتھ بیٹھ گیا۔ ایئرپورٹ پہنچے، اپنے سامنے ڈاک کارگو سینٹر کے حوالے کی اور جب ڈیسک جمع ہو گئی تو واپس آیا۔ اتنی احتیاط اس لیے کہ غیر مسلم تو غیر مسلم ہیں، ان سے کیا گلا، ان سے تو کچھ بھی بعید ہو سکتا ہے، مگر یہاں اپنے ہندوؤں سے بھی زیادہ 2 نمبری میں آگے نظر آ رہے تھے، اس لیے یہ ساری کارروائی اپنی نگرانی میں کی۔ وہاں سے واپس ہوٹل پہنچا تو مہاجروں کے ساتھ وہاں ایک علیحدہ ٹیبل پر سفارت خانے کا وائرلیس آپریٹر بھی میرے انتظار میں بیٹھا ہوا تھا۔ یہ وہی آپریٹر تھا جس کے متعلق خفیہ محکمے نے بتایا تھا کہ یہ بھی اپنے محکمے کا آدمی ہے۔ اسے لے کر میں اپنے کمرے میں آ گیا۔ کچھ دیر رسمی گفتگو کے بعد میں نے اسے اپنے محکمے کا خفیہ خط دکھایا۔ خط دیکھنے کے بعد تو وہ پھٹ پڑا اور اس نے مجھے میرے خلاف ہونے والی اپنوں کی 2 ایسی خفیہ سازشوں کا بتایا کہ میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اس نے بتایا کہ سفیر نے ایک پیغام وزارت خارجہ کو ٹرانسمٹ کروایا ہے کہ میں سفارت خانے کے کاموں میں ارہنہ اندازی کر رہا ہوں اور مہاجروں کو سفارت خانے پر حملہ کرنے اور ملازمین کو ہلاک کرنے کی پلاننگ کر رہا ہوں۔ اس کام کے لیے میں بھارت سے بہت سارے روپے بھی ساتھ لایا ہوں اور مہاجروں میں تقسیم کر کے انہیں اپنا ہم نوا بنا رہا ہوں۔ سفیر نے سفالیہ نشان کے ساتھ یہ لکھا ہے کہ کیا یہ ممکن نہیں کہ بھارت نے یہ روپیہ مجھے اسی کام کے لیے دیا ہو۔ دوسری سازش اس نے یہ بتائی کہ سفیر نے 2 جرائم پیشہ نیپالیوں کو گھر پر بلا کر کچھ ہدایات دی ہیں۔ ہدایات کیا ہیں اس کا تو علم نہیں، البتہ جب آپ ڈاک والی گاڑی پر سفار ہو رہے تھے تو ان دونوں نیپالیوں نے آپ کی تصاویر اتاری تھی۔ انہیں تصاویر اتارتے میں نے خود دیکھا تھا۔ کیونکہ آپ کے متعلق مجھے محکمہ سے ہدایات مل چکی ہیں اس لیے یہ ساری کارروائی آپ کو بتانے آ گیا ہوں۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور ہوٹل کے پچھلے راستے سے اسے واپس بھیج دیا۔ نیپالی جرائم پیشہ افراد کا سفیر سے ملنا اور میری تصویر اتارنا مقصد واضح تھا کہ مجھے بے خبری میں قتل کروانا چاہتے ہیں۔ اپنی دھاندلیوں پر پردہ ڈالنے کے لیے سفیر کو بس یہی ایک راستہ نظر آیا تھا۔ بہت سوچ و بچار کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ یہ ساری رپورٹ بھی محکمے کو ٹرانسمٹ کر دوں، مگر ساتھ ہی ذہن میں آیا کہ ٹرانسمٹ کا ڈائریکٹ رابطہ وزارت خارجہ سے ہے، اس لیے یہ بھی نہ کر سکا۔ ڈاک کا سوچا تو ابھی ڈاک بھیجنے میں بہت دن پڑے تھے۔ خیر، آخری راستہ جو نظر آیا، اللہ کو دل و جان سے پکارا اور اس صورتحال میں مدد کے لیے پکارا اور دل مطمئن ہونے پر ہر قسم کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے خود کو تیار کر لیا۔ مجھے یقین تھا کہ میری رپورٹس کی روشنی میں میرا محکمہ سفیر کی رپورٹ کے چیتھڑے اڑا دے گا، لہذا اس کے بعد میں بہت احتیاط سے رہنے لگا اور 2-3 خاص ہمدرد مہاجروں کے ساتھ باہر نکلنے لگا۔ سفارت خانے بھی جانا کم کر دیا تھا۔ آئندہ چند روز میں مجھے ان مہاجروں کی لسٹ مل گئی جو مالی لحاظ سے مستحکم تھے اور ضرورت مند مہاجروں کی ہاتھ رہوا مدد بھی کرتے تھے، بلکہ ان کے قریب جاننے والے مہاجروں سے بھی رابطہ ہو گیا۔ انہوں نے مجھے جو کچھ بتایا اس کا لب لباب یہ تھا کہ ان مہاجروں میں کچھ تو مشرقی پاکستان میں بھی صاحب حیثیت تھے اور اسی فراخ دلی سے دوسروں کی مدد بھی کرتے تھے۔ 25 مارچ 71 سے پہلے اور بعد میں خانہ جنگی کے دوران انہوں نے بہت سے بہاری اور پاکستانی مہاجروں کو اپنے پاس پناہ بھی دی تھی۔ ان میں ایک شاہی مرزا بھی تھے جو آج کل پاکستانی ڈراموں میں کام کرتے ہیں۔
یہ اپنے ہمراہ جو کچھ بھی نیپال لا سکے وہ انہوں نے باوجود کثیر الاولاد ہونے کے ضرورت مندوں میں بانٹ دیا تھا۔ کچھ مہاجر ایسے بھی تھے جن کے سابقہ جاننے والوں نے بتایا کہ مشرقی پاکستان میں ان کی مالی حالت اچھی نہ تھی، لیکن نیپال پہنچنے کے بعد وہ کھلے مکانوں میں رہنے لگے اور کھلا خرچ بھی کرنے لگے۔ ان لوگوں نے نیپال میں اپنے ضرورت مندوں کے حلقے بنا رکھے تھے جن کے ساتھ تقریباً ہر روز محفلیں جمتی تھی۔ ان فارغ البال مہاجروں کی تیسری قسم وہ تھی جنہیں سابقہ مشرقی پاکستان میں ان کے بتائے ہوئے ایڈریس کے مطابق کوئی بھی نہ جانتا تھا، حتیٰ کہ ان کے شہر گلی محلے والے بھی ان سے ناواقف تھے۔ سفارت خانے سے مجھے رجسٹرڈ مہاجروں کی فہرستیں مل چکی تھی۔ ان کے علاوہ مہاجروں نے بھی اپنی طرف سے مکمل فہرست تیار کر رکھی تھی۔ دونوں فہرستوں میں ان تیسری قسم کے مہاجروں کے مکمل پتے درج تھے۔ ان کو جاننے اور پہچاننے والا کوئی نہ تھا۔ ایک بڑی ہی عجیب بات یہ تھی کہ اس تیسری قسم کے مہاجروں کے کوئی افراد خانہ بھی نہ تھے۔ بقول ان کے افراد خانہ یا تو مشرقی پاکستان میں فسادات کے دوران یا مکتی باہنی کے ہاتھوں شہید ہو گئے اور وہ بالکل اکیلے ہی نیپال پہنچے تھے۔ مجھے سونپے گئے مشن کے مطابق میری سب سے زیادہ دلچسپی ان تیسری قسم کے مہاجروں سے تھی۔ اس مشن کے لیے نہ تو سفارت خانے پر بھروسہ کر سکتا تھا کیونکہ وہ تو پہلے ہی غدار ہو چکے تھے، بک چکے تھے، اور نہ ہی کسی اور کے اوپر اندھا اعتماد کر سکتا تھا۔ اس کا حل میں نے یہ ڈھونڈا کہ ہر روز ایسے 5-6 مہاجروں کو ملنے اور اپنے ہمراہ ان کو ان کے شہر محلہ اور گلی میں ساتھ رہنے والوں کے ساتھ لے جانے کا پروگرام بنایا تاکہ ان کی اصلیت جان سکوں۔ پہلے روز ہم اللہ کا نام لے کر ایسے ہی ایک مہاجر کے گھر گئے جس نے خود کو کھلنا میں سلیم ہوٹل سے ملی ہوئی عمارت کا رہائشی بتایا تھا۔ میرے ساتھ کھلنا کے مدبر 3 مہاجر تھے۔ جب ہم اس کے گھر پہنچے تو اس نے بڑی رکھائی سے ہم سے بات کی۔ اس نے 3-4 کمروں پر مشتمل گھر کرائے پر لے رکھا تھا جس کا فرشی ڈرائنگ روم خوب آراستہ تھا۔ میں نے اپنی آمد کا سبب بتایا کہ میرے ہمراہی مہاجر مجھ سے کچھ رقم بطور قرض لینا چاہتے ہیں۔ چونکہ آپ بھی کھلنا کے رہائشی ہیں اس لیے اگر آپ ان کی تصدیق کر دیں تو میں انہیں رقم قرض دے دوں۔ اس مہاجر کا تو مجھے دیکھتے ہی رنگ فک ہو چکا تھا، لیکن اس نے خود پر قابو پائے رکھا۔ اس نے تصدیق کرنے سے انکار کر دیا۔ میں نے کہا کہ میں تو کھلنا کبھی نہیں گیا، آپ صرف اتنا بتا دیں کہ جو ایڈریس یہ بتا رہے ہیں کیا وہ درست بھی ہے کہ نہیں۔ ان مہاجروں کو میں نے جیسے پہلے کہا تھا کہ وہ اپنے اصلی ایڈریس نہیں بتائیں گے بلکہ نقلی بتائیں گے۔ ایسا کرنے کے پیچھے میرا مقصد اس کی اصلیت جاننا تھا، تو انہوں نے اپنے ایڈریس وغیرہ بتا دیے جو کھلنا کے نہیں تھے۔ صاحب خانہ نے بڑی بے روحی سے یہ ایڈریس سنے اور کہا کہ ہاں سب ٹھیک، اب آپ جائیں۔ میں نے اس کے رویے پر کوئی توجہ نہ دیتے ہوئے اس سے پوچھا کہ آپ کھلنا میں کیا کام کرتے ہیں اور آپ کے ریکارڈ کے مطابق سلیم ہوٹل سے ملحقہ بلڈنگ میں رہتے تھے، اس بلڈنگ کے مالک کا کیا نام تھا؟ میرا سوال سن کر وہ آپے سے باہر ہو گیا اور ہمیں فوراً گھر سے نکل جانے کا کہا۔ میرے ساتھ آئے ہوئے مہاجروں کے بھی رنگ اڑے ہوئے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ میرا ارادہ سمجھ پاتا میں نے اسے گردن سے پکڑ کر فرش پر گرا دیا۔ میں نے اس کی گردن ایسے طریقے سے پکڑی تھی کہ اس کے منہ سے سوائے خر خر کے کوئی آواز نہیں نکل سکتی تھی۔ مجھے اس پر شک تو ہو گیا تھا۔ اب یقین کے لیے میں نے پسٹل نکال کر اس کے سر پر لگاتے ہوئے ساتھ آئے ہوئے مہاجروں سے کہا کہ اس کے کپڑے اتار کر اس کے مسلمان ہونے کی تصدیق کرو۔ وہ غیر مسلم نکلا۔ میں نے اس کے ہاتھ پاؤں بندھوا دیے اور کہا کہ اب شرافت سے اپنی حقیقت بتاؤ گے یا میں دوسرا طریقہ اختیار کروں۔ چونکہ اس کا راز تو کھل چکا تھا وہ ادھر ادھر کی ہانکنے لگا۔ میں نے 2-3 تھپڑ لگا دیے تو وہ بول پڑا۔ اس نے بتایا کہ وہ کلکتہ کا رہنے والا ہے، سویلین ہے اور مکتی باہنی تحریک میں شامل رہا ہے۔ مشرقی پاکستان میں تحریبی کارروائیوں میں پاک فوج کے زیر استعمال رہنے والے پل کو اڑانے میں اس کا نمایاں کردار رہا ہے، کیونکہ وہ ہوڑا برج کلکتہ کے نزدیک بارود بنانے والی فیکٹری میں کام کرتا رہا ہے۔ اس کا نیپال آنے کا مقصد پاکستان جانا نہیں بلکہ یہاں سے مہاجروں کی ٹیم تیار کرنا تھی جو پاکستان جا کر تحریبی کارروائیاں کر سکے۔ یقیناً آپ سوچتے ہوں گے کہ اتنی جلدی اور اتنی آسانی سے اس نے سب راز کیوں اگل دیے۔ اس کی پہلی وجہ ہم دونوں ایک ہی نیوٹرل ملک میں تھے جہاں ہم دشمن ہونے کے باوجود قانونی طور پر ایک دوسرے کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے تھے۔ دوم، اسے میری اصلیت کا بھی علم نہیں تھا۔ میرے نیپال آنے سے پہلے ہی وہ ان کارروائیوں میں مصروف تھا۔ اس نے مزید بتایا نیپال میں مزید اس کے 8 ساتھی بھی موجود ہیں جو انہی کارروائیوں میں مصروف ہیں اور سب مہاجر بھیس میں ہیں۔ یہ سب بتا کر اس نے کرہت لہجے میں کہا تم جو کوئی بھی ہو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہو۔ آپ نے ایمبیسی کو ہمارے متعلق بتا کر
हमारी रजिस्ट्रेशन ख़त्म करवा दो। ऐसी सूरत में भी जितना अरसा हम चाहें नेपाल में रह सकते हैं। वो अपनी बकवास किए जा रहा था और मैं सोच रहा था कि उस जैसे 8 और भारतीयों को जिंदा छोड़ देना हमारे लिए कितना खतरनाक होगा। यहाँ पर हाजी मस्तान और यूसुफ पटेल जैसे दबंग दोस्त भी नहीं थे जो मेरे मददगार साबित होते। उन कम बख्तों ने मुहाजिरों की कसम पुरसी का फ़ायदा उठाकर बहुत सू को अपना हम नवा बना लिया होगा। मैं तो अपने साथ आने वाले मुहाजिरीन पर भी एतमाद नहीं कर सकता था। इसको मार देने के बाद उसकी लाश को ठिकाने लगाना भी एक मसला था। ना खटमंडो बड़ा शहर था और ना ही कोई मेरे पास गाड़ी थी। एक अहम बात कि मजीद 8 भारतीय यहाँ पाकिस्तान दुश्मन सरगर्मियों में मसरूफ हैं। सब सोचकर मैंने एक प्लान बनाया। आम हालात में ये एक कमज़ोर प्लान था, लेकिन हालात के तकाजे के मुताबिक मुझे इससे बेहतर कुछ ना सूझा। मैंने अपने साथ आने वाले तीनों मुहाजिरों को फारिग किया और उन्हें सख्ती से हदायत की कि अपने और मेरे यहाँ आने का जिक्र किसी से भी ना करें, हत्ता कि अपने घर वालों से भी ना करें। मैंने सारा प्लान पहाड़ी कोयलों की उस भरी हुई अंगीठी को देखकर बनाया था जो उस मुक्ति बाहिनी के कारकुन के ड्राइंग रूम में थी। कठमंडू की हड्डियों को जमा देने वाली सर्दी में घर में कोयलों की अंगीठी रखना आम बात थी। मैंने वो दहकती हुई अंगीठी उसके सोने वाले कमरे में रखी, जहां पर वैसी ही अनजली अंगीठी पड़ी हुई थी, जिसे उठाकर मैं ड्राइंग रूम में ले आया। मुक्ति बाहिनी का ये एजेंट मशरकी पाकिस्तान में अपनी कामयाबी की वजह से बेखौफो हतर मुझे धमकियां दिए जा रहा था। पाकिस्तान में मुझे गर्दन की महसूस नसों को दबाकर हलाक करने की ट्रेनिंग दी गई थी, लेकिन ये ट्रेनिंग सिर्फ चार्टों को दिखाकर देने की हद तक बताई गई थी। मैं हाथों पैरों से बंधे हुए उस एजेंट के सीने पर चढ़कर बैठ गया और टटोल कर उन नसों को अपने हाथों के अंगूठे और अंगुश्ते शहादत से जोर से दबाया। 2 मिनट इसी कैफियत में रहने के बाद मैंने उसकी गर्दन से हाथ उठाया तो उसकी गर्दन एक तरफ ढलक गई। मुझे बिल्कुल यकीन नहीं था कि वह मर चुका है। काफ़ी देर तक मैं उसके सीने पर इसी तरह बैठा रहा और हर लम्हा मुझे यही शक गुजरता कि वो अभी सांस लेगा, हरकत करेगा, लेकिन वो तो वाकई मर चुका था। मैंने मजीद तसल्ली के लिए उसकी नब्ज़ टटोली और उसी कमरे में पड़ा एक आईना उसकी नाक के साथ लगाए रखा। जब उसमें ज़िंदगी के कोई आसार दिखाई ना दिए तो मैंने उसके हाथ पाँव खोले और उसे उठाकर उसके सोने वाले कमरे में उसके बेड पर डाल दिया। कमरे में धुआं भर चुका था। उसके कमरे में पड़े सूटकेस की तलाशी ली तो उसमें से भारतीय हुकूमत का जारी करदा पासपोर्ट और कुछ और अवराक निकले जो हिंदी में टाइप हुए थे। बाकी सब तसल्ली करके मैंने उसके ऊपर 2 कंबल डाल दिए, बत्ती बंद की, बाहर आकर ड्राइंग रूम की भी बत्ती बंद की और बाहर वाले दरवाजे में खड़े होकर बाहर से तसल्ली की। तसल्ली हो जाने के बाद वहां से निकला, रोड पर पहुंचकर रिक्शा लिया और अपने होटल वापस आ गया। दूसरे रोज दोपहर के करीब मैं सफारत खाने पहुंचा तो सबकी जुबान पर एक कहानी थी कि एक मुहाजिर कमरे में धुआं भर जाने की वजह से मर गया। उसको गुस्ल दिया गया और जनाजा पढ़कर कब्रिस्तान में दफन कर दिया गया। किसी को कुछ ना पता चला कि वह मुस्लिम था या गैर मुस्लिम। शाम को होटल में रोजमर्रा के काम निपटाने के बाद कल वाले तीनों मुहाजिर मेरे पास आए। उन तीनों को उसके एजेंट होने का इल्म था, लेकिन वो लोग उसकी मौत से बेखबर थे कि वो कैसे मरा। ना ही उन्होंने कोई तज़किरा किया और ना ही मैंने बताना मुनासिब समझा।